وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. ارشاد فرمایا انہوں نے اللہ کی قسمیں کھائیں مشرکین مکہ نے، جہدہ ایمانہم پختہ قسمیں کھائیں اور کہا لئن جاءتہم آیتن اگر ان کے پاس کوئی نشانی آ گئی لیؤمنن بہا ضرور بضرور وہ اس پر ایمان لائیں گے. ہزاروں نشانیاں دیکھنے کے باوجود بھی کیا کہہ رہے ہیں کوئی نشانی آ جائے یہ پروپیگنڈا، اور یہ لوگوں کو یہ ظاہر کرنا کہ ہمیں کوئی نشانی ملی ہوتی تو ہم ایمان لے آتے. قل اے محبوب آپ ارشاد فرمائیے انما الآیات عند اللہ تمام نشانیاں تو صرف اللہ کے پاس ہیں، وہ جب چاہتا ہے اپنی حکمت کے مطابق نازل فرماتا ہے. وما یشعرکم انہا اذا جاءت اور اے مسلمانوں تمہیں کیا خبر کہ جب یہ نشانیاں ان کافروں کے پاس آئیں گی لا یؤمنون وہ پھر بھی ایمان نہیں لائیں گے.